آپ لوگوں کی اجازت ہو ایک گانا میں اپنے بہت چھوٹے اور لاڈلے بھائی کاشف قیوم خان صاحب کو ڈیڈیکیٹ کرنا چاہتا ہوں. یہ گانا آپ کے لیے میں دل دی دنیا تیرے باجوں جے کوئی بساں تکا پھر رکھی میں تیری چوکھٹ تو ساری زندگی کجلا بنائے تو سم
बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत पता है। अभी मेरे भाई